हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम। क्या हाल चाल मेरे भाई लोग। सो यार गाइस, जैसे कि आप सब लोग को पता ही है कि 26 जनवरी 2021 की सुबह को डॉक्टर रेहान आज़मी सर, जो कि बहुत एक फेमस पोइट थे, पाकिस्तान के बहुत फेमस कवि थे, उनका इंतकाल हो गया, उनकी मृत्यु हो गई। बिकॉज बहुत दिनों से वो बहुत ज़्यादा बीमार थे, बहुत तबीयत ख़राब थी उनकी, बहुत बुरी हालत थी उनकी। ठीक है, दैट्स वाई उनकी मृत्यु हो गई, उनका इंतकाल हो गया। एंड लिटरली जैसे मुझे इस चीज़ के बारे में पता चला, जैसे मुझे ये खबर मिली, मैं बहुत ज़्यादा शौक हो गया। बहुत बुरी हालत हो गई थी मेरी, सच बता रहा हूँ, बहुत बुरी हालत। बिकॉज मेरे बहुत एक फेवरेट पोइट थे वो। यार उनकी ऐसी पोइट्री मुझे नहीं लगता कोई कर सकता है अभी तक। जितनी भी मैंने पोइट्री देखी, लाइक नदीम सर की जितनी भी नोहे देखे ना यार, उन्हीं के ज़्यादातर पोइट्री होती, उन्हीं की ज़्यादातर नोहे होते लिखे हुए डॉक्टर रेहान आज़मी सर के। एंड बहुत ज़्यादा दुख हुई। तो मे ही सोल रेस्ट इन पीस। एंड इसी के चलते कल कराची में 28 तारीख 2021 को एक मजलिस रखी गई, मजलिस से सोयम, जिसमें बहुत सारे लोग आए। एंड खुद नदीम सरवर सर ऑस्ट्रेलिया से लाइव आए थे उस मजलिस में। एंड लाइव उन्होंने वहाँ पे नोहा ख्वानी करी, नोहा पढ़ी। बिकॉज तुम्हें पता है बहुत पुराने साथी है डॉक्टर रेहान आज़मी सर एंड नदीम सरवर सर, बहुत पुराने साथी है, करीबन 80s 90s से जहाँ तक मुझे पता है वो एक साथ वर्क कर रहे हैं। एक साथ नोहा ख्वानी में पोइट्री लिख के दे रहे थे। बहुत सारे, मेरे ख्याल में हज़ारों की तादाद में नोहे लिख के दिए हैं डॉक्टर रेहान आज़मी सर ने, नदीम सरवर को पोइट्री लिख के दी है। एंड दोनों की जोड़ी बहुत फेमस है बहुत पहले से। बट कह सकते हैं फ़िलहाल ऐसा वक्त आ गया है कि अब एक मजबूत कलम टूट गई है, मैं कहूँगा बहुत मजबूत कलम टूटी है। तो बहुत दुख हुआ यार, बहुत दुख हुआ। ठीक है, फिलहाल उस वीडियो को देखते हैं जहाँ पे नदीम सरवर सर लाइव आए थे। उन्होंने वहाँ पे नोहा ख्वानी करी, रेहान आज़मी सर के लिखे हुए बहुत सारे नोहे पढ़े, उनके लिए एक तरह से कह सकते हैं डेडिकेटेड ही वीडियो। ठीक है, एंड उनके साथ में उनके दो बेटे भी है, अली शनावर एंड अली जी। तो पहले वीडियो को देखते हैं, ठीक है, उसके बाद जो भी ये बात करेंगे। जहाँ जहाँ उर्दू बोलने वाले, समझने वाले, जहाँ जहाँ मेरे गाजी कालम है, उन सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत अफसोस के साथ ये खबर दे रहा हूँ कि तकरीबन 26 जनवरी की सुबह ये अंदोहनाक खबर मिली कि मेरे देरीना रफ़ीक, मेरे साथी, मेरे अज़ाई सफ़र के हम सफ़र रेहान आज़मी साहब का इंतकाल हो गया और इस दुनिया से वो मुंतकिल हो गए उस बेहतरीन आलम की जानिब जिसका रब्बुल जलाल ने हर मोमिन से वादा किया है। दिल की अजीब हालत है और अब वो सारी बातें, वो सब काम करना एक साथ, वो एक साथ बैठना, हालात बदलते गए, वक्त बदलता गया, सफ़र होता रहा और आज ये खबर हमको मिली। बहरहाल ये कहने की कोई ज़रूरत नहीं है कि रेहान आज़मी और हमारा काम क्या था। वो काम आप सबके सामने और पूरी दुनिया के सामने है। क्या हमारा ताल्लुक़ था ये भी पूरी दुनिया के सामने है। हमने क्या किया ये भी आप सबके सामने है। मोहम्मद वाले मोहम्मद के सामने आप सब हमारे गवाह हैं कि आपने हमें कब देखा, कहाँ देखा, और मैं आपका गवाह हूँ कि मैंने आपको हमेशा मजलिसों में पाया, अपने सामने देखा। बहरहाल आगाज़ कर रहा हूँ, वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा क्योंकि इस वक्त मुझे पता है कि आज 28 जनवरी है और बरोज़ जुमेरात है, 2021 है और रेहान आज़मी साहब की आज स्वयं की मजलिस में हमको ये कलाम आज पढ़ना है। तो सबसे पहले मैं एक कलाम जो मैंने बड़ी मेहनतों से रेहान आज़मी साहब के साथ बैठ के तैयार किया था, मैं वो पेश कर रहा हूँ, जिसमें लश्कर हुसैन का तारुफ है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तारुफ है और दुनिया से अपना तारुफ पेश किया है, खुसूसन करबला में उमर साद के सामने, यजीदी फौज के सामने हज़रत इमाम हुसैन का ये खुतबा है। हुसैन का हुसैन या हुसैन मौला हुसैन या हुसैन मौला हुसैन या हुसैन, मैं अली के दिल का सुरूर हूँ, मैं हुसैन हूँ, हुसैन हूँ। मेरी माँ है जनाबे सैयदा, मेरा भाई हसन जिले मुस्तफा, मेरी हम कदम, मेरी दो बहन, मेरी हम कदम, नोहा मैंने रिएक्ट करा है पहले। मेरा भाई गाजी
قرار من میں حسین ہوں وہ حسین ہوں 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 دل فاطمہ کا میں چین ہوں میں حسین ہوں وہ حسین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں وہ حسین ہوں میں ہزار صدمے اٹھا چکا میں ہزار صدمے اٹھا چکا میں چراغ اپنے بجھا چکا میں چراغ اپنے بجھا چکا میں تمام لشکر گوا چکا میں زمین مقبل سجا چکا لو میں ذوالجلال سے گر گیا لو میں ذوالجلال سے یار لٹرلی اس طرح کی پوئٹری کون کر سکتا ہے؟ بہت نیکسٹ لیول. جسٹ نیکسٹ لیول. فاطمہ کا میں چین ہوں میں حسین ہوں وہ حسین ہوں میں حسین ہوں وہ حسین ہوں. نعرہ صلوات صلی علی محمد وآل محمد. اور ایک کلام جو نہ جانے کس وقت ذہن کے گوشے میں آیا اور جس وقت میں نے ریحانہ اعظمی سے ذکر کیا تو ریحانہ اعظمی کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے اور کہنے لگے کہ میں اپنا دل و جان اس کلام کو دوں گا. اور میرے ساتھ بیٹھ کے بڑی محنت سے اور بہت دل سے یہ کلام لکھا اور ہم دونوں کی یہ پہچان پوری دنیا میں بنا. وہ کلام میں پیش کر رہا ہوں. یس بہت. جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے روضہ شبیر پر دوں گا دعا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے. ہے جہاں گنجے شہیداں ہے جہاں نہر فرات ہے جہاں گنجے شہیداں ہے جہاں نہر فرات جس جگہ سید میرا پیاسا رہا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے. جس جگہ عباس کے بازو قلم ہو کر گرے جس جگہ عباس کے بازو قلم ہو کر گرے اس جگہ میں بھی کروں ماتم ذرا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے. جل گئے شام غریباں میں جہاں ہے میں تمام جل گئے شام غریباں میں جہاں ہے میں تمام جس جگہ ننا سا ایک جھولا جلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا لے چل مجھے. سرور و ریحان ہر مجلس میں کرتے ہیں دعا سرور و ریحان ہر مجلس میں کرتے ہیں
دعا حق وہی لوگوں کا ہوگا ادا لے چل مجھے جانے والے کربلا کے کربلا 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 لے چل مجھے یہ کلام کہ جس وقت تخلیقی مراحل سے گزرا تھا تو اس وقت ہم یہ دعا کیا کرتے تھے کہ ایک کلام سارے کلام جب لکھ لیتے تھے تو ریحان اعظمی اور ہم انتظار کرتے تھے کہ اب کون سا خیال آتا ہے، اور وہ ہستی حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی تھی. وہ ہمیشہ سب سے آخر میں ہم لوگوں کو فیل ہوتا تھا. حضرت عباس علمدار کا ایک کلام جو میرے دل کا کلام ہے میں پیش کر رہا ہوں. نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ عباس نہ لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس نہ لوٹ کے خاص طور سے ریحان اعظمی کے لیے پڑھ رہا ہوں، خاص طور سے ان کے سارے صاحب کے لیے پڑھ رہا ہوں. سناب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ. اب کون تیرے ناز اٹھائے گا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ. بھائی سے ودا ہو کے فرماتے تھے مولا بھائی سے ودا ہو کے فرماتے تھے مولا اب کون میرے گھر کو سنبھالے گا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ. ایک شور ہے کوہرام ہے بی بی لب دریا ایک شور ہے کوہرام ہے بی بی لب دریا لگتا ہے کہ اب شیر نہ آئے گا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ. کس کے لیے بی بی درے خیمہ پہ کھڑی ہو کس کے لیے بی بی درے خیمہ پہ کھڑی ہو اب کوئی ترائی سے نہ آئے گا سکینہ نہ رونا سکینہ نہ رونا سکینہ عباس ناب لوٹ کے آئے گا سکینہ. اور ایک کلام جو ایک بشارتی کلام ہے، حیدرآباد دکن کی زمین ہے، ان کے شاعر کی زمین ہے، اس پہ ہمارا ارادہ تھا کہ میں بناؤں تو میں نے ریحان اعظمی صاحب سے ذکر کیا تھا. اتنا مجمع یہاں سننے کے لیے آیا ہے، بچے سے لے کے بڑے تک اور بوڑھے تک جو میرے ہم عمر ہیں، میرے سب دوست یہاں پر اس وقت موجود ہیں، بچپن سے مجھے یہ کلام پڑھتے دیکھ رہے ہیں. 1986 سے لے کے
اور 2020 تک تقریباً 36 ایئر 36 سال کا ہمارا اور ریحان اعظمی کا ساتھ. مگر جب بھی ہم دونوں ساتھ ہوتے تھے تو اس کلام کا ہمیشہ ہم لوگ ذکر کرتے تھے. یہ بشارتی کلام ہے جو میں پیش کر رہا ہوں. میں ہمیشہ ہر جگہ نہیں پڑھتا, صرف روز عاشور پڑھتا ہوں. میں پیش کر رہا ہوں. عاشور کا سورج ہے قیامت کی گھڑی ہے, بھائی کا گلا کٹتا بہن دے رہی ہے, مقتل میں کسی ماں کی صدا گونج رہی ہے. میرے بچے میری آگوش میں آ جا, میرے بچے میری آگوش میں آ جا. کیوں لے کے گیا تھک کے تو اس جلتی زمین پر, کس کا لہو تم نے ملا روئے ہنسی پر, مت کھا پہ سودھان تیری ماں ہے یہیں پر. اے میرے حسین میری گود میں آ جا, میرے بچے میری آگوش میں آ جا. میں ماں ہوں میرا دل نہیں سینے میں سنبھلتا, نازک یہ بدن تیرا یہ جلتا ہوا صحرا, اس ستم یہ ہے کہ تو رہ گیا پیاسا. آئے میرے حسین میری گود میں آ جا, میرے بچے میری آگوش میں آ جا, میرے بچے آئے. اور اسی سے ملتا جلتا عصر کے وقت کا ایک اور کلام, یہ بھی حیدرآباد دکن کی زمین ہے جس میں ہم نے ریحان اعظمی نے کاوش کی ہے. خدا قبول فرمائے, میرے مولا قبول فرمائے. عصر طواف ہے شبیر کی آتی ہے صدا, کہ چور زخموں سے بدن ہو گیا اماں میرا, اپنی آغوش میں اب مجھ کو چھپا لو اماں. ارے دھوپ ہے اپنی ابان کے ڈالو اماں, گرم رہتی پن گرتا کیا بات, گرم رہتی پن گرتا سنبھالو اماں. تھک گیا لاشیں اٹھا کر میں بھرے لشکر کی, لاش قاسم کی میں لایا ہوں کبھی اکبر کی, خود بنائی ہے لحد میں نے علی اصغر کی. دو تسلی مجھے سینے سے سلا لو اماں, کون سا نوحہ ہے؟ سنبھالو اماں, گرم رہتی تو میں ہلتا ہوں
سنبھالو عمار میرا عباس خفا ہو گیا اماں مجھ سے وہ نہیں آیا اٹھا لایا تھا بازو اس کے آپ ایک کام کرے نہر کنارے جا کے میرے روٹھے ہوئے بھائی کو منا لو اماں گرم رہتی تو میں پھرتا ہوں سنبھالو اماں گرم رہتی تو میں پھرتا ہوں سنبھالو اماں اور ہے گزارش میری اتنی تو یہ تم سے مادر اماں بابا کی قسم ڈھانپ لو منہ پر چادر دیکھا جائے گا نہ اب تم سے یہ خونی منظر قتل ہوتا ہوں نگاہوں کو ہٹا لو اماں گرم رہتی تو میں پھرتا ہوں سنبھالو اماں گرم رہتی تو میں پھرتا ہوں سنبھالو اماں ہوگی جب حشر کے میدان میں مجلس برپا فرش غم شے کا بچھائیں گی جناب زہرا آئے گی حضرت شبیر کی ریحان صدا آج دل کھول کے منہ بہالو اماں گرم رہتی تو میں پھرتا ہوں سنبھالو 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 زینب بھی زیارت کو آ جاتی ہے زہرا بھی زینب بھی زیارت کو جب 8 محرم کو اٹھتا ہے علم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا کون سے صدمے تھے شے ٹوٹ گئے دل سے وہ کون سے صدمے تھے شے ٹوٹ گئے دل سے ایک درد تھا زینب کا اور دوسرا غم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا آواز تیری سرور شبیر سے وابستہ آواز تیری سرور شبیر سے وابستہ عباس سے وابستہ ریحان قلم تیرا دل سینے میں جب تک ہے بھولے گا نہ غم تیرا دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم تیرا دیکھ میرے غازی اونچا ہے علم سلام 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 علیہ سلام یا میرے مولا سلام یا میرے مولا سلام یا میرے آقا سلام
दैट्स इट। बहुत सारे ऐसे नोहे थे इसमें जो मैंने नहीं सुने। आई थिंक वो या तो अनरिलीज्ड होंगे या तो मैंने रिएक्ट नहीं करे होंगे। तो जितने भी नोहे पड़े, अगर किसको लिंक मिलेगा तो प्लीज़ मुझे लिंक दे देना। फर्स्ट नोहा तो मुझे पता है, एक गरम रेत वाला भी जो नोहा था वो भी मुझे प्लीज़ उसका भी लिंक देना। जस्ट तुम समझ सकते हो यार, गहराई समझ सकते हो मैं आखिर क्यों लिंक मांग रहा हूँ। तुम इनकी पोइट्री समझ सकते हो, रेहान आज़मी सर की, इनकी कैसी पोइट्री थी एंड क्या जोड़ी थी इनकी। ये सर ने ऑस्ट्रेलिया से ऑनलाइन एक तरह से उस मजलिस में लाइव करा था, ठीक है, लाइव नोहा पड़ा है। यस, उनके बेटों के साथ अली शनावर। अली जी बहुत प्यारी वॉइस यार, इनकी बहुत अच्छी वॉइस है कहना पड़ेगा। एंड ये एक छोटा सा ट्रिब्यूट था डॉक्टर रेहान आज़मी सर के लिए, कह सकते हैं। यस, छोटा सा एक ट्रिब्यूट ऑस्ट्रेलिया से, बहुत उनके एक अजीज़ दोस्त की तरफ से कहना पड़ेगा, बिकॉज बहुत पहले से वो साथ हैं एंड बहुत पहले से एक साथ वर्क कर रहे हैं, ठीक है, बहुत पहले से वर्क कर रहे हैं। एंड मैं हर बार वही कहूँगा कि ब्रो अभी जो आगे नोहे आएंगे उसमें किस तरह का नोहा मुझे मतलब अपने को मिलेगा। इतना तो मुझे पता है कि रेहान आज़मी सर ने पहले से बहुत सारे कलाम लिख के रखे होंगे, ठीक है, लेकिन एक टाइम आएगा जब उस तरह की चीज़ें नहीं मिलेगी अपने को, कह सकते, बिकॉज उनकी पोइट्री में एक अलग धार था मेरे हिसाब से, जितना मैंने सुना है, जितने मैंने नदीम सर की बहुत सारे ओल्ड नोहे देखे, अभी के नोहे देखे, तुम समझ सकते हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। जो अभी आएंगे उसमें उसकी बात कर रहा हूँ मैं, बिकॉज मैंने सुना है कि डॉक्टर रेहान आज़मी सर के दो जवान बेटे पहले ही उनसे पहले गुजर गए, मैंने सुना है। सलमान आज़मी, जिनके नोहे भी मैंने मतलब एक तरह से रिएक्ट करे बहुत पहले, बहुत सारे उनके भी नोहे, वो भी बहुत अच्छा एक पोइट थे। तो बहुत दुख था यार उनकी लाइफ में, कहना पड़ेगा। बीमार थे, ऊपर से बहुत डिप्रेशन भी थे, मैंने सुना है बहुत डिप्रेस थे। तो दैट्स इट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप तुमको मेरा वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बहुत जल्दी मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, किसी न्यू रिएक्शन वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए एंड बी सेफ, बी हैप्पी। बस ख्याल रखो यार, पीस आउट। हाल कलम तेरा दिल सीने में जब तक है, भूलेगा ना हम तेरा। देख मेरे बाजी ऊंचा है अलम तेरा, देख मेरे बाजी।